سارنی صحابن امی موجوب کر محبت یمن صرف نسبت امتی آسنچ غلام آسنچ فرما بردار آسنچ وفادار نبی آسنچ جو سنی ان سے اس نسبت کی وجہ سے محبت کرے تو اہل بیت کے ساتھ کتنی محبت ہوگی کیونکہ ان کی صرف غلامی کی نسبت نہیں ہے خون کی نسبت ہے بڑی والا الحمدللہ یہ چگونیت کمیوں کے لحاظ توحیدک لحاظ ونیو کمیوں کے لحاظ توحیدک لحاظ ام بچ تحفظ ناموس رسالتک لحاظ آگے بڑھو یہ جس محبت از من اس کے بعد صحابہ کی بھی محبتیں ہیں کیا جس سون نبی فرماون آگے اس مومن ساسون سائری کو زیادہ ٹوڑ خدا تو خدا سن اللہ تعالیٰ کہنے محبت سائر نہیں آتا گڑ گا ساسون مومن سائری کو زیادہ ٹوڑ کو ساری دیو جواب خدا تو خدا سن وائی ایل یمو دویو علاو محبت کہاں سی دین کہہ رہے ہمی سید کہ اس نے بدل کنی کرد کرن اللہ للہ یمن سید کہ جاسن محبت رضا ایزا دیبا کے حضرت دیتو وائی میں جواب یمیس میں نبی ٹوٹ آش تمیس کہ جنہ نبی سن صحاب ٹوٹ آسی اور یم کمن چی ٹوٹ دم اہل سنت والجماعت بڑی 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 سبحان اللہ مابا سان یم کمن چی ٹوٹ صحابن کم ادب کرن اہل سنت صحابن کم محبت کرن وان اہلی صحابن کم تعظیم کرن وان اہلی صحابن کم پنن تارخ مانن ہدایت خاطر کم اہلی صرف صحابان کے آگے بڑھو اہل بیت سید کو تا محبت گیس وین دلیا سن صحابن چھے نبی اسی نسبت ضرور صحابن چھے حضور سید ایمان اچ عقید اچ تہذیب اچ اطاعت اچ وغیرہ وغیرہ نسبت لیکن اہل بیتن چھ نسبت ہی ہوت کے اہل بیت چھ نبی سنی جسمک حصہ سبحان اللہ اہل بیت چھ نبی سنی جسمک اللہ اکبر سبحان اللہ یہ لیے میں صحابہ نے اس محبت کرو تھوڑا سا جو میں نہیں کہتی اچھا صحابہ نے اوی محبت کرنی من چھ نبی سنی نسبت تلکس آئی تو یہ ری کن بے چھنیا کرن کن بے کیا مقصد صدیق اکبر از محبت کرن نسبت نبی فاروق اعظم محبت کرن بر نسبت نبی عثمانی غنی اس محبت کرن بر نسبت نبی حضرت علی اس محبت کرن بر نسبت محمد فاروق اعظم صحابن جنگ بدر کن احد کن مجاہدن شہدان محبت کرن بر نسبت محمد بلال حبشی حبشق روزن وول مگر اشزنا لول برن صدیق اکبر اس محبت کرن ونیو کنی نسبت ونیو ونیو صحابن کنی نسبت چھو ونیو محبت کرن دیتا ونیو جواب اہل سنت والجماعت شان بوئی یہ لئے اس نبی سمین صحابن محبت ایم مجب کرو یم چھ نبی اسی منصوب نسبت حضور سے تو یہ نبی سنی جسم کی حصہ آئیسا بس کافی ہے اچھا بولیے بابا سے سبحان اللہ سنیے یہی سے خارجیت کا بھی خاتمہ ناسبیت کا بھی خاتمہ سنیت اس کا نام ہے سنیے اہل بیت کی محبت سیکھنی ہے تو سنیوں سے سیکھو دم برنجوارہ وکی صاحب لیکن سنو یہ نکتہ یاد رکھو بڑا پیارا ہے یہ لے صحابن محبت کرو ادب کرو تعظیم کرو ذکر کرو فکر کرو محبت کرو ہائی شاہ بھائی نبی سنی نسبت موجود کیا ہمچہ نبی سنی یار ہمچہ نبی سنی وفادہ ہمچہ حضور ہیں فرما بردار اللہ طلب پانے کے تو میں تو اہدیا پانے کے رہتے پر یا صحیح واضح یہ لئے اس نسبت کی اس موجود صدیق اکبر از کرو محبت یہ لئے اس نسبت موجود فاروق اعظم از کرو محبت یہ لئے اس نسبت موجود بلال حبشی از کرو محبت یہ لئے اس نسبت موجود سلمان یوں وین نبی دپن یمچون نسبت کے مینی یمچون نسبت ہی ہوت کے مینی فاطمہ تم بد تم منی فاطمہ میانی جسموں کے حصہ پورا پورا مجمع سبحان اللہ بولیے پورا مجمع ایک مرتبہ سبحان اللہ بولیے فاطمہ تم بد تم من جسدی فاطمہ میانی جسموں کا ٹکڑا اس کے لئے بھی منی علی منی
علی حسین صرف نسبت یوت کیا حضرت بن منی یہ مے نش فاطمہ مے نش علی رضی اللہ عنہ منی حسن منی مے نش حسین منی آپ خود فیصلہ کرو یس سنی سارنی صحابن امی موجب کر محبت یمن چھ صرف نسبت امتی آسنچ غلام آسنچ فرما بردار آسنچ وفادار نبی اس آسنچ جو سنی ان سے اس نسبت کی وجہ سے محبت کرے تو اہل بیت کے ساتھ کتنی محبت ہوگی کیونکہ ان کی صرف غلامی کی نسبت نہیں ہے خون کی نسبت ہے ان کے ساتھ وہاں نسبت کا رشتہ نہیں وہاں خون کا رشتہ ہے ہمیں اہل بیت کی محبت سکھاتے ہو آپ سیکھنی ہے محبت احمد رضا سے واہ کیا بات رضا اس چمنستان کرم کی پیار سے ذرا سبحان اللہ محبت کی بات ہے ذرا پیار سے بولیے اعلیٰ فرمایا واہ کیا بات رضا اس چمنستان کرم کی واہ بڑی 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 پیاری بات ہے واہ کیا بات رضا اس چمنستان کرم کی زہرا ہے گلی جس میں حسن پھول حسین ہو یہ ہے مدرسہ اجازت ہے وہاں کیا کرنے آ رہا ہے علی منی فاطمہ منی حسن منی حسین علی تے چائنیس حسین چینیش فاطمہ چینیش چینیش رحمہ اللہ حسین حسن مگر میں نبی سے کہتے دبن من اللہ شاندار کلمہ ہے انا من اللہ حسین منی وانا من اللہ حسن منی وانا من اللہ فاطمہ منی وانا من اللہ علی منی وانا من اللہ میں کس چیز بنے یہ زو ہم یہ مس نہیں یہ خدا یس نہیں اعلی حضرت کیا ترجمہ نہیں کر دمن تیری نسل پاک میں ہے بچہ بچہ نور کا گنا ہوتا ہے منی منی یہاں گئی منی تیری نسل پاک میں ہے بچہ بچہ نور کا تو ہے عین نور اے نبی تو ہے عین نور تیرا سب گھرانہ نور کا ہم چھ چینش وہ نور راو چینش گمیش نش سگو عین نور چھ دیت بنا ایک لڑ بڑی بھی تیری نسل پاک میں بچا بچا نور کا تیری نسل پاک میں بچا بچا نور تو ہے عین نور تیرا سب گھراں نور کا تو ہے عین نور تیرا سب گھراں نور کا میں نے میں کہ مجھ سے جو محبت ہے صحابہ بھائی تو یہ منزل کو تھا کہ اس میں دلیا عمر جان نسبت ہی ہو یہ خون نبی یہ جسد نبی آئے ہائے یہ مراد نبی یہ مسجد کو محبت میں آئے میں نے تو اچھا سائر نہیں آوائی شان اہل سنت والین کانشی ششناو نہیں ضرورت سانی ماج آس تیل کرن دو دو باگر اس کا چکاز محبت اشناو اہل بیت گا جا کسی اور کو سکھا سانی ماج آس تیل کرن تیل نہیں پھجنے ہوئے تیل نہیں پھجنے ہوئے علی شونا مانن کی نبو بکر چھو یہ پھتنے آئیس نا گوڑ مانو نا ہیو کن گوڑ مانو ہونی ہے یہ مائیس نا مسئلہ ہے اہلی بھائی چھو محبت کی رحمزون یہ مائیس ہی نا سانی آن پڑ مائج آس گائری کرن تہری دود وگر آس دی مائیر کرن بسا دبن موجی دلیل دبن امام زادہ نہیں محبت جز کرن کیا ہمیں محبت رسول محبت اہلی بھائی چکا رہا ہے یہ تو رفضیت چلا رہا ہے یہاں پر خرجیت چلا رہا ہے نسبیت چلا رہا ہے لیکن سنیت ہمیشہ زندہ تھی زندہ ہے اور زندہ رہے گی انشاءاللہ رحمٰ اللہ اکبر اللہ اکبر رسول اللہ داؤد اسلام قدم بڑھا
بڑھاؤ، ہم تمہارے ساتھ ہیں، دعوت اسلام قدم بڑھاؤ، ہم تمہارے ساتھ ہیں، آج جمعہ کشمیر تحریک اسلام تلو لیا، زندہ باد، قل لا اسألکم علیہ اجرا الا المودۃ فی القربٰ. لوگ دپان میانے نبی یہ دب مشن تہ مال دولت ضرورت مگر میان قرابت دار ست کرو محبت بوجھو فتن براون وال حضور صاحب ون یا رسول اللہ قرابت دار کم حض گئی دپن علی و فاطمہ فرمو حسن و حسین و اباہما و امہما قرابت دار کم حض گئی یہ متعلق آو ون یہ ست کرو کیا مگر رب حضور فرمو حسن و حسین و اباہما و امہما اخ حسن بے حسین بے یہن مول بے یہ موج صدیق اکبر رضی اللہ عنہ کیا ونان صدیق اکبر دپان قسم چھم خدائے سند واللہ بیدیہ نفسی دپان قسم چھم تم سن یہ دست قدرت من میون جان قسم چھم تم سن یہ دست قدرت من میون یہ کس ہاون قسم دبیا صدیق اکبر کیا دبن لقرابت رسول اللہ احب الی من قرابتی بھی نہیں ایک سازش کے تحت کچھ نہیں ہے ہم سنی ہیں سنیت میں صحابیت کی محبت بھی ہے اہل بیت کی محبت بھی ہے چند تنظیم بنانی ضرورت سنیت نبی کے زمانے سے چلی آ رہی ہے بہت صدیق اکبر کیا چیز بنا ہمس ماز اللہ اڑ ظالم دیوان امس ماض اللہ ظالم دب فاروق کیا مسئلہ بنا اڑ ظالم ماض اللہ کیا جم کر فاطمہ ظلم کر ماض اللہ کیا چلایا یہ کون سی سازی چلائی ہے صدیق اکبر دمن دبن قسم چھم خدا سن شاباش شاباش قسم چھم خدا سن نبی اس کا چیز دبن لقرابت رسول اللہ نبی صاحب یم قرابت دار یمن مطلب قران اندو یمن کریو محبت نبی اندو یم کس چھم یمن سید محبت چھم مطالبہ کرن خدا کتن سید علی فاطمہ حسن حسین رضی اللہ عنہ دبی اسی مکم حضی عرض ہو دبن یمائی سور مائل اماز اللہ ایمن پانوائن آشی ہے تیل کیا کہہ رہی ہے سنی کے ور کچھ نہیں دبن آ بوجو یندیس دوستی قدر ممنون جان تیم سی رب سن کا سمجھوں لقرابت رسول اللہ یم نبی سن قرابت دار یم چھوں واللہ احب الی من قرابتی میں چھ پنے رشت دارن خود زیاد یم سور ڈٹ حضرت علی حضرت حضرت یہ خیال گھر مے وون سی پانے وان شکر پڑی تعظیم رسول محبت صحابہ یہ محبت اہل بیت اور یہ اولیاء اللہ سے محبت ات پہ رزو قائم دائم یہ کامیابی ہند وات انشاء اللہ اور امے خاطر دینی مدارس کام کرنے انشاء اللہ رحمان.